السلام عليكم سامعین، 23 رمضان المبارک اور 3 اپریل ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات امام دوحہ قطر قاری امیر عالم قاسم کی نماز عشاء کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ الحمد للہ رب غير المغضوب
وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.